खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मोदी के भारत को दिन ब दिन नई शिकस्त का सामना है। लद्दाख के बाद चीन ने अरुणाचल प्रदेश पर भी कब्जा कर लिया है, मगर मोदी कुछ भी कहने से कासिर दिखाई दे रहा है। जबकि चीनी वज़ीर ख़ारजा ने भारत से बड़ा मुतालबा भी कर दिया है, जिसके बाद हालात मजीद अबतर होते मालूम हो रहे हैं। मारूफ भारतीय दिफाई तज्जिया निगार अशोक स्वाइन ने भारतीय दोस्त ममालिक के ताल्लुकात का पोल भी खोल दिया है। अमेरिका समेत बड़े ममालिक भारत का साथ छोड़ने का ऐलान करने जा रहे हैं। क्या मोदी इस संगीन सूरत हाल को काबू कर सकेगा? क्या भारत में इतना दमखम है कि वो चीन से अपने इलाके वापस ले सकता है? क्या ये जंग एटमी जंग में तब्दील हो सकती है? आज हम आपको खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और अहम मामलात की तफसील फराहम करने की कोशिश करेंगे। ताहम आगे बढ़ने से कबल हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर आने वाली खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, चाइना ने भारत को लद्दाख के मामले में जबरदस्त शिकस्त दी है। भारतीय फौज के आला अफसरान ने खुद एतराफ किया है कि वो चीन से किसी सूरत जीत नहीं सकते। हालिया झड़पों में चीनी फौज ने कई भारतीय झन्नुम वासिल भी किए हैं। भारत और चीन के दरमियान मामलात पर नजर रखने वाले दिफाई तज्जियाकारों की तरफ से एक बहुत बड़ा इंकिशाफ सामने आया है, जिसके मुताबिक भारतीय फौज के दर्जनों फौजी शदीद जख्मी हुए। चीन के हाथों भारतीय फौज को बड़े पैमाने पर जानी नुकसान भी हुआ, मगर इसके साथ साथ भारतीय फौज के 76 से जायद फौजियों की चीनी फौज ने ऐसी धुलाई की कि उनमें से अक्सर माजूर हो चुके हैं। भारत के दिफाई तज्जिया निगारों के मुताबिक पिछले चंद दिनों में चीनी अफवाज ने जदीद तरीन और खतरनाक हथियारों से सरहद पर कार्रवाई की और भारतीय फौज को संभलने का मौका ही नहीं दिया गया। यही वजह है कि भारतीय फौज को बड़ा जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा, जिसके बाद भारतीय फौज में बददिली फैल गई और उनके हौसले पस्त हो गए। यहां तक कि भारतीय अफवाज की आला क़यादत ने मोदी से कहा है कि वो चीन से मिन्नत समाजत करके लद्दाख की जंग को खत्म करवाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, एक खबर यह भी है कि गुज़श्ता रोज लद्दाख में चीनी और भारतीय फौजियों के माबैन झड़प के दौरान हिंदुस्तानी कर्नल समेत 20 सिपाही मारे गए थे, जिस पर भारत में सोग की सी कैफियत है। और कश्मीर के मामले पर पाकिस्तान को सर्जिकल स्ट्राइक की धमकियां देने वाले नरेंद्र मोदी को सांप सूंघ गया है। भारतीय मीडिया मोदी सरकार को शदीद तनकीद का निशाना भी बना रहा है। यही नहीं, बल्कि एक मारूफ खलीजी अखबार ने तहलका खेज इंकिशाफ करते हुए कहा है कि भारत और चीन के दरमियान कशीदगी बढ़ने का इम्कान है, क्योंकि चीनी फौज ने भारतीय सरहदों में दाखिल होकर अपना फौजी साजो सामान मुंतकिल करना शुरू कर दिया है। नई दिल्ली में कायम भारतीय दिफाई इदारे से ताल्लुक रखने वाले मुबस्सिर अजय शुक्ला कहते हैं कि सूरत हाल में मजीद गर्मा गर्मी के नतीजे में मुकम्मल जंग छिड़ सकती है। हजारों चीनी फौजी भारतीय हुदूद में मौजूद हैं। उनके लिए अब बाकी क्या करना रह गया है? सिर्फ लड़ना ही वाहिद हल है। चीन तामीराती सरगर्मियों का बहाना बनाकर भारत पर मुख्तलिफ सियासी और मुआशी मकासद की वजह से दबाव डाल सकता है, और ऐसा होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसका वाज़ेह सबूत मोदी की खामोशी है, और ये खामोशी भारत को ले डूबेगी। माहिरीन के मुताबिक चाइना ने भारत को ऐन उस मौके पर काबू किया है जब पूरी दुनिया वबाई मर्ज से नबुर्द आजमा है, यहां तक कि भारत के देरीना दोस्त उसका साथ छोड़ रहे हैं। यह भी एक हकीकत है कि भारत ने अमरीकी ईमा पर चीन से दुश्मनी मोल ली, लेकिन मुश्किल वक्त में अमरीका समेत दीगर ममालिक ने भारत से मुंह मोड़ लिया है। माजी में भारत का साथ देने वाले ममालिक भी अब साथ खड़े होते नजर नहीं आ रहे। इस हवाले से मारूफ भारतीय दिफाई तज्जिया निगार अशोक स्वाइन ने ट्विटर पर पैगाम जारी किया कि भारत का माजी का देरीना दोस्त मुल्क रूस भी उसके साथ वफा नहीं कर रहा। हत्ता कि चीन मुखालिफ जापान जैसे मुल्क ने भी भारत से मुंह मोड़ लिया है। ऐसे ही कई यूरोपीय ममालिक और चीन के खिलाफ अमरीकी इत्तेहादी भी खामोश तमाशाई बन गए हैं। इन हालात में भारत के पास रुसवाई और पसपाई के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। प्यारे दोस्तों, शिकस्त पर शिकस्त ने मोदी को परेशान कर रखा है कि वो मामलात को किस तरीके से सुलझाए। लद्दाख का मामला उलझने की एक वजह यह भी है कि मोदी अपनी ही अफवाज के खिलाफ जहर उगलता है। मोदी सरकार और भारतीय अस्करी क़यादत एक पेज पर नहीं है। यही वजह है कि शिकस्त भारत का मुकद्दर बन चुकी है। लद्दाख की सर्द जंग के हवाले से एक अहम खबर यह भी है कि लद्दाख के बाद चाइना ने अरुणाचल प्रदेश के बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया। इतलात के मुताबिक भारत इस वक्त सख्त मुश्किल में है और लद्दाख के बाद चीन ने भारत से हिमाचल प्रदेश का
بہت سارا علاقہ بھی چھین لیا ہے۔ اس کی تصدیق بھارتی میڈیا خود کر رہا ہے۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ بھارت نے چین سے پنجہ آزمائی کا فیصلہ بھی کر لیا ہے۔ اندر کی خبروں کے مطابق لداخ کا مکمل ایریا بھارتی ریاست ہماچل پردیش اور اروناچل پردیش پر اس وقت چین کا قبضہ ہے۔ چائنا نے بھی ہماچل پردیش اور لداخ پر قبضے کا دعویٰ کر رکھا ہے۔ بھارت کو لداخ کے محاذ پر جو شکست ہوئی ہے، بھارتی فوج پر اس کے خوف کے سائے ابھی باقی تھے کہ ہماچل پردیش اور اروناچل پردیش بھی بھارتی فوج کے ہاتھ سے نکل گئے۔ اس عمل نے مودی اور اس کے حواریوں سمیت بھارت میں مقیم بھارتیوں کے اوسان خطا کر دیے ہیں۔ معاملات دن بدن بگڑتے ہی جا رہے ہیں اور جنگ کے بادل مزید گہرے ہو رہے ہیں۔ گزشتہ روز چینی اور بھارتی وزرائے خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا، تاہم چینی حکام نے بھارت کو سخت الفاظ میں وارننگ دیتے ہوئے بڑا مطالبہ کر ڈالا۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ بھارت علاقائی خود مختاری کے عزم کو ہلکا نہ لے اور آئندہ ایسے واقعات سے بچنا ہے تو فوری ہر قسم کی اشتعال انگیزی بند کرے۔ چینی وزیر خارجہ نے بھارت پر زور دیا کہ گلوان میں پیش آنے والے واقعے کی مکمل تحقیقات کر کے ذمہ داروں کو سزا دی جائے۔ اس ٹیلی فونک رابطے میں چائنا کا طرز گفتگو انتہائی جارحانہ تھا، مگر بھارتی وزارت خارجہ بھیگی بلی بنی رہی اور چینی حکام سے منتیں ترلے کر کے معاملے کو ختم کرنے کی درخواست کی گئی، مگر چینی حکام نے ایک نہ سنی۔ بھارتی وزیر خارجہ نے چینی حکام سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے کہا کہ بھارت بات چیت سے سرحدی تنازع کا حل چاہتا ہے اور چین سے گزارش کرتا ہے کہ وہ نرمی سے کام لے تاکہ دونوں ممالک کا نقصان نہ ہو سکے۔ اس بیان سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیسے مودی سرکار چین کے سامنے ڈھیر ہو چکی ہے۔ یہ وہی افراد ہیں جو پاکستان پر جھوٹی سرجیکل سٹرائک کے خواب دیکھتے ہیں مگر کچھ کر نہیں پاتے، اور انہی افراد کی جانب سے پاکستانی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی جاتی ہے مگر بھارتی طیارے سلامت واپس نہیں جا پاتے۔ آج بھارت چاروں جانب سے گھر چکا ہے۔ نیپال جیسا کمزور ملک بھی بھارتی مظالم کے خلاف اٹھ کھڑا ہوا ہے، لیکن گرگٹ کی خاصیت رکھنے والے مودی نے یک لخت رنگ بدل لیا ہے اور آل پارٹیز کانفرنس کے انعقاد کا اعلان کر دیا ہے۔ وادی گلوان میں چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے ہاتھوں ذلت آمیز پٹائی کے فوراً بعد مودی نے امن کا راگ الاپنا شروع کر دیا ہے۔ اس کے 6-7 سالہ دور اقتدار میں لوگوں نے امن کی بھاشا کا نعرہ نریندر مودی کے منہ سے پہلی بار سنا ہے۔ بھارت میں مودی اور اس کے جرنیلوں کے استعفوں کا مطالبہ زوروں پر ہے۔ استعفوں کے مطالبے میں بھارتی فوج کے سابق جرنیل، اپوزیشن اور بہت سی دوسری آزاد آوازیں بھی شامل ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے بھارتی وزیراعظم مودی کو RSS کی زبان بھول کر آل پارٹیز کانفرنس طلب کرنے کا شوشہ چھوڑنا پڑ گیا۔ ناظرین گرامی، مودی اور اس کے جرنیلوں کو 2 مزید سوالوں کا بھی بڑے زور و شور سے سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ان میں سے پہلا سوال یہ ہے کہ لداخ میں بھارت کے زیر قبضہ کتنے علاقے پر عوامی جمہوریہ چین کی پیپلز آرمی نے بنکرز بنائے اور قبضہ کیا، اور دوسرا سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ مودی نے اپنی جنگی تاریخ کے اتنے بڑے جانی نقصان میں دوسری بار کیوں کر اپنے انڈین آرمی کے جوانوں کو جھونک دیا۔ پہلی مرتبہ کارگل کی لڑائی میں پاکستان کے بہادر جوانوں کے ہاتھوں بھارتی فوج کو بھاری جانی نقصان کا سامنا کرنا پڑا تھا، جس کی کہانیاں آج بھی پورے بھارت میں بکھری ہوئی ہیں۔ بھارت کی مسلح افواج میں ڈسپلن اور خوراک کے ساتھ ساتھ مورال اور اخلاقیات کے شدید مسائل پائے جاتے ہیں۔ بھارتی فوج کے حوالے سے ایک تازہ سٹڈی میں بتایا گیا ہے کہ کس طرح سینئر افسران اونچے رینک کی آڑ میں جونیئر افسروں کی بیویوں کا جسمانی استحصال کرتے ہیں۔ اسلحے کی تربیت کا یہ عالم ہے کہ لوہے کے راڈوں پر کیل ویلڈ کر کے RSS کی لیڈرشپ نے چین کے علاقے فتح کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ فیلڈ کے سپاہی برے کھانے اور خوراک نہ ملنے پر ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر رہے ہیں۔ بد اخلاقی کے بڑھتے ہوئے واقعات کی وجہ سے بھارتی فوجیوں میں خودکشی کا رواج زور پکڑ چکا ہے۔ ان حالات میں انڈین آرمی کا مورال منہ کے بل زمین پر آ گرا ہے۔ ہندوتوا کی تعصب والی سوچ پر مبنی مودی حکومت اور اس پر ٹاپ کے جرنیل منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے۔ بھارتی میڈیا، فوج اور حکومت دونوں پر پریشر ڈال رہا ہے کہ وہ اس عالمی بے عزتی کا بدلہ پاکستان اور نیپال کے خلاف جارحیت کر کے لیں۔ ناظرین گرامی، زیادہ تفصیل میں نہ جائیں تو پھر بھی اتنا کہنا ضروری ہے کہ اگر بھارت نے کوئی فالس فلیگ یا سرجیکل سٹرائک دہرانے کی کوشش کی تو اسے پاکستانی فوج کی طرف سے سخت جواب دیا جائے گا۔ عملی طور پر ایشیا کے پرامن آسمانوں پر جنگ کے بادل گہرے سے گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔ بھارت کی ہر جارحانہ تیاری پاکستان کی ریاستی حکومتی مشینری کی گہری نظر کے نشانے پر ہے۔
بھارت کی جانب سے ایسی جارحیت کی غلطی کے امکانات LOC کے دوسرے طرف واضح طور پر نظر آ رہے ہیں اور 80% چانسز ہیں کہ بھارت کوئی شرارت کرے گا، جبکہ دوسری جانب بھارت کو زندگی کا سب سے بڑا سبق سکھانے کے لیے پاکستان کی تیاری 100% سے بھی زیادہ ہے۔ لہٰذا ہمارا بھارتی عقل مند حکومت، فوج اور قوم کو مشورہ ہے کہ عملی قدم اٹھانے سے قبل نظر اٹھا کر تاریخ کی جنگوں کا احوال بھی جان لیں، ایسا نہ ہو کہ اب کی بار بھارت صفحہ ہستی سے ہی مٹ جائے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی خبروں کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔